हॉल की हवा बासी थी। स्टील के पुराने फैन की चड़चड़ाहट इस खामोशी में और भी तेज लग रही थी। वो लंबे सोफे पर अकड़ कर बैठा था, कोहनियां घुटनों पर टिकाए, उंगलियां मुड़ती सीधी होती रहीं। आंखों में सुर्खी थी, ऐसी सुर्खी जो रात भर की रूह से नहीं, किसी अंदर टूटे फख्र की होती है। चेहरा जब्त से सफेद, सांस भारी, जैसे हर सांस के साथ कोई याद फिर से सीने में घुस रही हो। चंद लम्हों बाद दरवाजे के पार से खिनखिनाते चूड़ियों की आवाज आई। एक चमकीले कपड़ों में लिपटी लड़की, शर्मीली सी, इसके करीब आकर रुकी थी और सर झुकाए बोली, सर, लड़की तैयार है, अनछुई है, आपके लिए खास मंगाई है। वो सर उठाए बगैर सिर्फ एक सर्द नजर इस पर डाल कर रह गया, फिर जेब से हजार हजार के नोट निकालकर इसकी तरफ बढ़ाए थे और इसकी जानिब देखते हुए सर्द लहजे में बोला, ढंग का लिबास पहन कर आया करो मेरे सामने। इस तरह का लिबास सिर्फ कमरे के अंदर मौजूद लड़की पहनेगी, तुम नहीं। लहजा तल्ख था, बस बेजार था, जैसे वो यहाँ होते हुए भी यहाँ नहीं था। वो जवाब का इंतजार किए बगैर उठ खड़ा हुआ और लंबे कदमों से कमरे की तरफ बढ़ गया था। दरवाजा खुलते ही हमदान ठटक गया था। कमरे की हल्की पीली रोशनी में एक 18 साला लड़की खड़ी थी। चेहरा मासूम, जैसे अभी अभी स्कूल बैग उतार कर आए हो। हाथ बेचैनी से दुपट्टे के पल्लू को मरोड़े जा रहे थे। आंखों में डर इतना गहरा कि कमरे के कोने में भी लड़ता महसूस हो। हमदान ने दरवाजा बंद किया और रस्म के मुताबिक इसके दुपट्टे की तरफ हाथ बढ़ाया। इसकी उंगलियां कपड़े को छूने वाली थीं कि लड़की फट से एकदम पीछे हटी, लेकिन दुपट्टा इसके हाथ में आ चुका था। मेरे कपड़े उतारेंगे तो कब्र में कीड़े काटेंगे आपको। आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, प्लीज मुझे गंदा मत करें, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। इसकी आवाज कपकपा रही थी। मेरा दुपट्टा वापस करें प्लीज। हमदान लम्हा भर को साकित रह गया। इस जुमले ने जैसे से थप्पड़ मारा हो। इसने आहिस्तगी से दुपट्टा उठाया और लड़की के सीने पर फैला दिया था। वह पूरी तरह इसे देख रहा था। चांद सा रोशन चेहरा, नम पलकें और लड़ते होंठ। ये वो मंजर नहीं था जिसके लिए वो यहाँ आया था। वो तो अपनी बीवी के धोखे की गंदगी को भूलने आया था, और यहाँ इसके सामने ये लड़की बिल्कुल बेगुनाह खड़ी थी। यहाँ मौजूद लड़कियां अपनी मर्जी से अपना वजूद आने वाले शख्स को सपुर्द करती थी, मगर ये तो कोई और ही थी। वो इसको देखते हुए बोला, मेरे बाद कोई और आएगा तो क्या करोगी? इसके लहजे में पहली बार सख्ती नहीं, फिक्र थी। लड़की की आंखों से आंसू बह पड़े थे। मुझे यहाँ से निकाल दे सर, मैंने कुछ नहीं किया। मैं इंटर की स्टूडेंट हूँ, इन्होंने ज़बरदस्ती अगवा किया है, मैं बेकसूर हूँ। खुदा के लिए मेरी मदद कर दें। खुदा आपको हमेशा खुश रखेगा, आपकी हर परेशानी को दूर कर देगा। हमदान ने गहरी सांस ली और एक कदम आगे बढ़कर बोला, नाम क्या है तुम्हारा? नूर, वो हिचकिचाते हुए बोली। हमदान ने नज़र झुकाकर सर हिलाया, जैसे किसी मुश्किल फैसले पर मोहर लगा रहा हो। ठीक है, खामोशी से बैठ जाओ, दुपट्टा संभाल कर। निकाह कर लेता हूँ तुमसे, फिर तुम यहाँ से बाहर जा सकती हो। इसके अलावा तुम यहाँ से नहीं निकल सकती। आगे तुम्हारी अपनी मर्जी है। उम्मे नूर के चेहरे पर खौफ और हैरत का अजीब इम्तजाज उभरा था। वो इसको देखते हुए बेचैन लहजे में बोली, लेकिन आप तो मुझसे बहुत बड़े हैं। इसका लहजा मासूम पना मांगता था। मैं आपसे कैसे निकाह कर सकती हूँ? मैं तो सिर्फ 18 की हूँ। हमदान सख्ती से नहीं बल्कि थके हुए इंसान की मानंद बोला, निकाह के बाद तुम आज़ाद हो जाओगी, वरना हर रोज़ हर नए मर्द का बिस्तर सजाओगी। फैसला तुम्हारे हाथ में है। इज्जत की ज़िंदगी गुजारना चाहती हो या फिर ये जिल्लत भरी ज़िंदगी चाहिए? फैसला अब तुम खुद कर सकती हो। लड़की का गला रंध गया था। चंद सानिये इसने खामोशी में डूबकर ये हकीकत निगली, फिर घबरा कर सर हिलाया। ठीक है सर, मैं कर लूँगी निकाह, बस मुझे यहाँ से निकाल दे। मैं इस गंदी जगह पर नहीं रहना चाहती। 2 दिन से यहाँ कह दूँ, बहुत तकलीफ में हो। प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाल दे, मैं हमेशा आपकी शुक्रगुजार रहूँगी। हमदान ने हल्का सा सर हिलाया, आंखों में अजीब सी नमी तैरती हुई। तैयार रहना, मैं भी आता हूँ।
वो मुड़कर दरवाज़ा खोलता है, कदम मजबूत मगर दिल भारी, और बाहर चला जाता है। कमरे में सिर्फ उम्मे नूर के सिसकने की आवाज़ें रह गई थी और वो लड़ता हुआ दुपट्टा जो अब इसके हाथों में सहारा ढूंढ रहा था। कुछ देर बाद हॉल की फजा अभी भी नीम तारीख थी। दीवारों पर लटकते बल्ब पीली रोशनी छोड़ रहे थे, जिसमें हर चीज़ के साए लंबे और थके हुए महसूस होते थे। हमदान सोफे के किनारे पर बैठा आगे की तरफ झुका हुआ था, जिससे इसके जहन में कई फैसले पुख्ता हो रहे हों। सामने ताराबाई अपने मखसूस गरूर से बैठी थी, छुरियां बजाते वाली बेफिक्री से इसे देख रही थी। वो इसको देखते हुए संजीदा लहजे में बोला, 80 लाख में डील डन करा हूं मैं। इसके बाद तुम्हारी इस लड़की से कोई वास्ता नहीं होगा। ना परेशान करोगी, ना मिलने की जुर्रत करना, और अगर तुमने ऐसा कोई भी काम करने की हिम्मत की, याद रखना तुम्हारे साथ मैं सख्त तरीके से पेश आऊंगा। हमदान का लहजा सीधा मगर बेरहमी से खाली था, सिर्फ जरूरत और फैसला। ताराबाई के होंठों पर हल्की सी चलाक मुस्कुराहट तैर गई थी। 80 लाख के बाद तो साहब हम नाम भी नहीं लेंगे इसका, आप बस पैसे दे दें, लड़की आपकी हुई। हमने ऐसी कई तरह की डील की है, मगर इतना पैसा हमें किसी से नहीं मिला। तुम्हारी औरत यहाँ पर कभी आई थी, इसका जिक्र भी यहाँ मौजूद किसी औरत की जुबान से अदा नहीं होगा। इस बात से तुम बेफिक्र हो जाओ। हमदान गहरी सांस लेकर बोला, ठीक है, मैं तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर करवा देता हूँ, या कैश लोगी? ताराबाई आंख दबाकर बोली, आधा कैश आधा ट्रांसफर कर देना। अब कुछ पैसे हमारे हाथ में भी तो हो, इंसान को खुशी होती है। तुम समझ रहे हो ना साहब हम क्या कहना चाहते हैं? यहाँ से तमाम ताल्लुकात बनाकर निकलूंगा, लेकिन याद रखना, अगर तुमने मेरी होने वाली बीवी के साथ कोई भी रिश्ता कायम करने की जुर्रत की या फिर इसका जिक्र भी किया, तो ये पैसे भी वापस लूंगा और तुम्हारा ये बदनाम कोठा भी बंद करवा दूंगा। ताराबाई ने खिलखिलाकर चूड़ियां बजा दी। जैसा आपको मुनासिब लगे साहब, हम तो यही कहेंगे खैर से हो सब। हमारी तरफ से ना कभी पहले आपको शिकायत मिली और ना आज आपको शिकायत मिलेगी, ये वादा है मेरा। हॉल में चंद मिनट मजीद खामोशी रही। हमदान का चेहरा पत्थर की तरह सख्त, मगर आंखों में फैसला लिखा हुआ था। कुछ देर बाद एक हल्की सी खटखट दरवाजे पर पड़ी। 2 बूढ़े कदमों की चाप और फिर मौलवी साहब सफेद कपड़ों में अंदर आए। इनकी आमद से माहौल में एक संजीदा गहराई उतर गई थी। हमदान फौरन खड़ा हुआ और एहतराम से इन्हें गले लगाया था। आइए मौलवी साहब, तकलीफ दी आपको, माजरत चाहता हूँ। मौलवी साहब ने हमदान के कंधे पर हाथ रखा और इसको देखते हुए धीमी आवाज में बोले, हमदान साहब, इस जगह पर बुलाया आपने, सब खैर तो है? मौलवी साहब को अजीब सी घबराहट हो रही थी। आज से पहले वो इन गलियों से कभी गुजरे भी नहीं थे, लेकिन सरदार हमदान गिलानी ने इसे इस बदनाम गली की सबसे बदनाम इमारत में खड़ा कर दिया था। हमदान ने एक पल को नजरें झुकाई, फिर संभल कर बोला, हाँ सब खैरियत है मौलवी साहब, मुझे निकाह करना है, लड़की वो अंदर है। मौलवी साहब ने इत्मीनान से सर हिलाया, जी जी बिल्कुल, बुलवाएं इसे, हम इंतज़ाम कर लेते हैं। इन्होंने बात को मज़ीद नहीं बढ़ाया था। हमदान के सामने बात करने की इजाज़त किसी को नहीं थी, इसलिए मौलवी साहब भी नपे तुले अंदाज में बोले थे। हमदान ने अपने आदमी को इशारा किया, फिर कागज़ मेज़ पर रख कर मौलवी साहब को निकाह फॉर्म थमाए। दोनों के हाथों में कलम दौड़ने लगे। हमदान फॉर्म्स के खाने पर पुर करता रहा और अंदर कहीं इसके दिल की धड़कन भारी होती जा रही थी। कहने को तो ये मरहला वह दूसरी दफ़ा अपनी ज़िंदगी में दोहरा रहा था, लेकिन जो कैफियत इस दफ़ा इसके वजूद पर तारी थी, पहली दफ़ा ऐसा कुछ नहीं था। चंद लम्हों बाद हल्की चाप हॉल में गूंजी। लाल दुपट्टा नीम चेहरे पर झुकाए उम्मे नूर धीरे कदमों से अंदर आई। इसकी उंगलियां दुपट्टे के किनारे में सिमटी हुई थी। वो हमदान के बराबर बैठ गई थी, इस तरह जैसे खुद को बचा रही हो, दुनिया से नहीं, अपने खौफ से। हॉल लम्हे भर को मुकम्मल खामोश हो गया था। लड़कियां हसद भरी नजरों से उम्मे नूर को देख रही थीं, जो आई थी और इज्जत से रुखसत होकर इस बदनाम कोठी से जा रही थी, एक ऐसे आदमी के साथ जिसके नाम से ही अगला शख्स कांप उठता है। मौलवी साहब ने पहले हमदान को देखा। हमदान ने हल्के से सर के इशारे से इजाजत दी थी। मौलवी साहब ने नरम लेकिन वाज़ेह आवाज में उम्मे नूर का नाम पुकारा।
नूर बिनते रियाज अहमद, आपका निकाह हमदान गिलानी वल्द शहजाद गिलानी से तजवीज़ किया जाता है कि आपको ये निकाह कबूल है। नूर ने सर उठाया भी नहीं, इसके आंसू पहले से बह रहे थे और लब कपकपाए। निकाह कबूल है। आवाज़ इतनी धीमी थी कि जैसे दिल के अंदर से बुलंद होती हो। मौलवी साहब ने दोबारा पूछा, नूर, क्या आपको ये निकाह कबूल है? वो सिसकी रोक नहीं पाए, आंसू दुपट्टे को भिगो देने थे। निकाह कबूल है। तीसरी बार आवाज़ मुसलसल टूट रही थी, मगर अल्फाज साफ थे जैसे इसके खौफ ने हार कर उम्मीद को जगा दी हो। निकाह कबूल है। मौलवी साहब ने अब नज़र हमदान की तरफ उठाई। हमदान गिलानी, क्या आपको ये निकाह कबूल है? हमदान ने सीधा बैठकर बगैर हिचकिचाहट बहुत संजीदगी से जवाब दिया, निकाह कबूल है। ये अल्फाज भारी नहीं लगे, बस फैसला शुदा थे, जैसे वो सिर्फ इस लड़की को आज़ाद करने का रास्ता खोल रहा हो। मौलवी साहब ने कागज़ पर दस्तखत मुकम्मल किए, गवाहों ने निशानियां लगा दी और हॉल में एक अजीब सी खामोशी फैल गई थी। वो खामोशी जो किसी की कैद के टूटने और किसी के जिम्मेदारी के आगाज़ के बीच खड़ी होती है। नूर के हाथ लर्ज रहे थे। हमदान ने बस इतना कहा कि अब तुम महफूज हो, खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है, मैं हूँ तुम्हारे साथ। इस एक जुमले ने इसकी सारी टूटी हुई सांसों में सुकून की पहली रमक भर दी थी। निकाह मुकम्मल होने के बाद मौलवी साहब अपना मुआवजा लिए चले गए। इनके जाने के बाद हमदान खड़ा हो गया था, साथ ताराबाई भी खड़ी हुई थी। वो इसकी आंखों में देखते हुए बोला, ज़्यादा कुछ नहीं, बस इतना कहूँगा ये अब मेरी तहवील में है। अगर तुम्हारे किसी भी सरगना ने मेरी बीवी को तकलीफ पहुँचाने की कोशिश की या इस तक पहुँचने की कोशिश की, याद रखना ये ना कोठा रहेगा ना तुम्हारा आदमी। मैं अपने ख़ानदान की औरतों को लेकर हद से ज़्यादा जज्बाती हूँ, इस बात से वाकिफ़ रहना। ताराबाई ने सर झुका दिया था, जबकि वो नूर का हाथ थामे सीधा बाहर की तरफ बढ़ गया था। इसके आदमियों ने फौरन कार के दरवाजे खोले थे, जबकि वो चुपचाप इसमें बैठकर अपने फ्लैट की तरफ सवार हो गया था। इरादा हवेली जाने का था, मगर फिलवक्त इसने करीब जाना ही मुनासिब समझा था, इसलिए अपने फ्लैट की तरफ रवाना हो गया था। एक लंबी मुसाफत के बाद गाड़ी एक झटके से बिल्डिंग के सामने रुकी थी, जबकि वो खामोशी से अंदर की तरफ बढ़ गया था। वो भी पीछे पीछे इसकी दौड़कर हम कदम होने की कोशिश कर रही थी, मगर इसके कदमों से मिल जाना मुमकिन नहीं था। फ्लैट की लॉबी में दाखिल होते वक्त नूर के कदमों में डर की लर्जिश थी और हमदान के कदमों में एक अजीब सी खामोश फैसलामंद थी। लिफ्ट के आईने में दोनों के चेहरे एक लम्हे को झिलमिलाए, एक थका हुआ, दूसरा सहमा हुआ। फिर दरवाज़ा खुलते ही वो सीधे छठी मंजिल के कॉर्नर वाले फ्लैट में दाखिल हो गए थे। अंदर दाखिल होते ही फ्लैट की खामोशी ने इस लड़की का खौफ जैसे और बढ़ा दिया था। हल्की सफ़ेद रोशनी, सफाई से सजा लाउंज, गहरे नीले सोफे, ग्लास टेबल पर तरतीब से रखी हुई किताबें, सब कुछ इतना गैर मानूस था कि वो कदम भी पूरे नहीं रख पा रही थी। हमदान ने जूते रैक में रखे और पलटे बगैर बोला कि बेडरूम है, जाओ थोड़ा आराम कर लो, मैं कॉल करके आता हूँ। नूर ने बस आहिस्ता से सर हिलाया और खामोशी से कमरे में चली गई थी। कमरा खुला हुआ था, सफ़ेद पर्दे हवा से हिल रहे थे, बेड साफ सुथरा, 2 तकिए बराबर रखे हुए। इस माहौल में भी इसे लग रहा था जैसे दीवारें इसकी पनाह मांग रही हों। वो बेड के किनारे बैठकर दुपट्टा ठीक करती रही, हाथों की कपकपाहट थमने का नाम नहीं ले रही थी। चंद मिनट बाद दरवाज़ा खुला, हमदान अंदर आया तो वो फौरन खड़ी हो गई, ऐसे जैसे डर हो कि बैठे बैठे भी कोई गलती ना हो जाए। हमदान ने इसकी घबराहट देखकर नज़रें नरम की, मगर लहजा सीधा रखा था। अब निकाह हो चुका है, उम्मीद है अब तुम्हें मेरे करीब आने से मसला नहीं होगा, लेकिन इससे पहले मुझे तुमसे कुछ बहुत अहम सवाल करने हैं। नूर ने नज़रें ज़मीन पर गाड़ दी। जी बोले। कमरे में चंद लम्हे बिल्कुल खामोशी रही। बाहर शहर की ट्रैफिक की हल्की आवाज़ें आ रही थी। हमदान ने हाथ बांधकर इसकी तरफ देखा, जैसे वो इसकी कहानी के हर झूठ और हर सच को अलग अलग पहचान सकता हो। सच सच बताना, तुम अगवा हुई थी या अपनी मर्जी से कोठे पर पहुंची थी? झूठ की गुंजाइश नहीं है, मैं सच सुनना चाहता हूँ। इतना याद रखना, मेरे लिए तुम्हारी सच्चाई को निकलना मुश्किल नहीं होगा, इसलिए सोच समझ कर झूठ का सहारा लेना। इसने एक लम्हा हमदान की तरफ नम आंखों से देखा, फिर नज़रें झुकाकर सांस भारी ली।
میں بہت عزت دار گھرانے کی لڑکی ہوں، لیکن مجھے اداکارہ بننے کا بہت شوق تھا۔ اس کی آواز پہلے لفظ پر ٹوٹ گئی تھی۔ انسٹا پر ایک لڑکے سے بات ہوئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ مجھے اداکارہ بنا دے گا، ڈراموں میں فلموں میں رول دلوائے گا۔ اس نے کہا تھا گھر سے بھاگ جاؤ۔ میں نے بھوک ڈانٹ سب سے ڈر کر اسی کی بات مان لی۔ وہ آہستہ آہستہ رو رہی تھی مگر روکنے کی کوشش بھی نہیں کر رہی تھی۔ وہ مجھے آڈیشن کے لیے کوٹھے پر لے گیا۔ جھوٹ بول کر وہاں پہنچتے ہی وہ پیسے لے کر چلا گیا تھا۔ مجھے 2 دن سے انہوں نے بند رکھا ہوا تھا، کھانے کو بھی کچھ نہیں دیا۔ آج کہا کہ اگر میں کسی کے ساتھ اس کا گلا بند ہو گیا، کسی کا بستر سجاؤں گی تو کھانا ملے گا، لیکن میں نہیں کر سکتی۔ خدا ناراض ہوتا ہے، یہ گناہ ہے، بہت بڑا گناہ۔ میں بہت عزت دار گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں۔ میرے بابا بہت نیک انسان ہیں، انہوں نے کبھی کوئی غلطی نہیں کی، کوئی گناہ نہیں کیا، تو میں کیسے ان کا نام ڈبو سکتی تھی؟ ہمدان خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر ترس نہیں تھا، بس ایک ادھورا سا دکھ تھا، جیسے اسے اس لڑکی کی بھول سے زیادہ اس دنیا کی سچائی پر افسوس ہو۔ بھوک لگ رہی ہے، وہ بے حد نرمی سے بولا تھا۔ نور نے جلدی سے سر نفی میں ہلایا، جیسے ہاں کہنا بھی گناہ ہو۔ خیر، ہمدان نے گہری سانس لی۔ بیٹھ جاؤ، میں کھانا منگوا دیتا ہوں، مجھے معلوم ہے 2 دن سے بھوکی ہو تو یقیناً اب برداشت نہیں ہو رہی ہوگی۔ وہ آہستگی سے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ اس نے انکار کرنا ضروری نہیں سمجھا تھا، وہ واقعی اس وقت بہت بھوکی تھی۔ انکار کرنے کی بالکل ہمت اس میں نہیں تھی، اس لیے انا کو ایک طرف رکھے۔ اس نے چپ رہنے میں عافیت جانی تھی۔ ہمدان دروازے کی طرف جاتے ہوئے رک گیا، پلٹ کر بولا، اور ایک بات، اب تم یہاں ہو، میرا گھر ہے، مجھے تمہاری طرف سے کوئی شکایت نہیں چاہیے۔ میں رشتہ قائم کروں گا اور تم تعاون کرو گی، سمجھی؟ اس کے معنی خیز انداز پر وہ کان کی لو تک سرخ ہو گئی تھی، لیکن اس بار وہ جواب نہیں دے سکی، بس سر اور بھی جھکا لیا تھا، جیسے اطاعت اس کا واحد سہارا رہ گیا ہو۔ ہمدان کمرے سے نکل گیا تھا اور وہ پہلی بار اس فلیٹ کی خاموشی نور کو کسی قید کی نہیں پناہ کی طرح محسوس ہوئی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ کھانا لیے حاضر ہو گیا تھا۔ چھپکے سے ایک ایک نوالا کسی انگارے کی مانند لگ رہا تھا۔ اس نے بامشکل کھانا ختم کیا تھا اور پریشان نظروں سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ وہ کوئی 22 یا 25 سال کی لڑکی نہیں تھی، بلکہ 18 سال کی ایک معصوم دوشیزہ تھی، جس کے لیے ابھی یہ سب برداشت کرنا ناممکن عمل تھا۔ کھانا تناول کرنے کے بعد وہ اس کو دیکھتے ہوئے بولا، اب آرام کر لو، صبح بات کریں گے۔ وہ اس کو کہنا چاہتی تھی کہ آپ رشتہ قائم کرنے والے تھے، لیکن اس نے اپنے لبوں کو بند ہی رکھا۔ وقت کی رفتار نہ کبھی تھم سکی ہے، نہ کبھی تھم پائے گی۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ صبح کی ہلکی سنہری روشنی پردوں کے کناروں سے اندر رس رہی تھی۔ فلیٹ میں ایک عجیب سی خاموشی ہلچل تھی، نہ بہت تیز نہ بہت کم، بس اتنی کہ سوئی ہوئی لڑکی کے بے چین دل کو جگا دے۔ نور کی آنکھ نیند اور تھکن کے بیچ آہستہ سے کھلی۔ چند لمحوں تک وہ سیدھی لیٹی رہی، جیسے ذہن اپنی جگہوں پر واپس لوٹ رہا ہو۔ پھر اچانک حواس مکمل لوٹے تو وہ جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس کے سامنے ہمدان کھڑا تھا۔ سفید شرٹ کی آستینیں کوہنیوں تک موڑی ہوئی تھیں اور وہ اپنے ٹریول بیگ میں احتیاط سے کپڑے رکھ رہا تھا۔ اس کی حرکات خاموش مگر تیز تھیں، جیسے وہ کسی اندرونی دوڑ میں مصروف ہو۔ نور گھبرا کر بولی، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ مجھے چھوڑ کر تو نہیں جا رہے نا؟ خوف کے مارے اس کا دل بند ہونے کے قریب آ گیا تھا۔ وہ مزید بولی، اگر آپ رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں تو میری طرف سے انکار نہیں ہے، مگر پلیز مجھے چھوڑ کر نہیں جانا، میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بہکاوے میں آ گئی تھی۔ ہمدان نے رک کر اس کی طرف دیکھا، پھر پرسکون لہجے میں کہا، تمہیں چھوڑ کر کیوں جاؤں گا؟ ساتھ ہی لے کر جا رہا ہوں، کپڑے رکھ رہا ہوں، بس حویلی کے لیے نکلیں گے ابھی۔ یہ میرا گھر نہیں ہے، یہاں عارضی طور پر رہ رہا تھا۔ میرا گھر یہاں سے کچھ فاصلے پر ہے، جہاں پر میری اماں، خاندان کے کچھ لوگ رہتے ہیں۔ وہ حیرت سے پلکیں جھپکانے لگی۔ کون سی حویلی؟ آپ نے مجھے بتایا نہیں، آپ کون ہیں؟ رات کو کہا تھا کہ رشتہ قائم کریں گے، مگر کھانا کھا کر بول دیا سو جاؤ۔ میں آپ کی باتیں سمجھ نہیں پا رہی، آپ کیا چاہتے ہیں؟ وہ واقعی اس کی ہر انداز پر الجھ رہی تھی۔ ہمدان بیگ کی زپ کھینچتے ہوئے بولا،
میں نے اس لیے منع کیا تھا کہ تم ذہنی طور پر ڈسٹرب تھی، لیکن یاد رکھنا یہ صرف کل کے لیے تھا، آج ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ رات میں تمہارے قریب آؤں گا، ہر قیمت پر میرا حق ہے اور تم مجھے میرا حق لینے سے روک نہیں سکتی۔ خیر اٹھ جاؤ، فریش ہو جاؤ، ناشتہ بنوا لیے میں نے، باہر رکھا ہوا ہے، ساتھ ہی کرتے ہیں۔ وہ ہلکی پریشانی سے بولی، کس سے بنوایا ہے؟ کون آیا تھا گھر میں؟ ایک لمحے کے لیے وہ خوفزدہ ہوئی تھی۔ ہمدان نے ایک لمحہ اسے دیکھا، ایسے جیسے پہلی بار اس کی معصومیت کی شدت کو محسوس کر رہا ہوں۔ میں ہمدان گیلانی ہوں، ایک گاؤں کا سردار، میرے نیچے کئی ملازم کام کرتے ہیں، ایک ملازمہ بنا کر گیا ہے ناشتہ۔ اب تم جاؤ، فریش ہو جاؤ، مجھے جلدی نکلنا ہے۔ نور آہستگی سے اٹھی، دوپٹہ سنبھالا اور چند قدم آگے بڑھ کر رک گئی تھی۔ ایک بات پوچھوں آپ سے گیلانی صاحب؟ وہ ہاتھ میں گاڑی کی چابی گھماتا ہوا رکا۔ ہاں کہو۔ نور نے چند لمحے خاموشی میں گزارے، جیسے ہمت اکٹھی کر رہی ہو، پھر بولی، آپ تو مجھے بڑی عمر کے لگتے ہیں، تقریباً 30-32 کے۔ تو آپ شادی شدہ تو ہوں گے نا؟ آپ کی پہلی بیوی؟ ہمدان کا چہرہ لمحے بھر کو بے رنگ ہو گیا تھا، جیسے کسی نے پرانے زخم کی سلائی کھول دی ہو۔ یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ ہے، وہ آہستگی سے مگر مضبوط لہجے میں بولی، اب میں آپ کی بیوی ہوں، مجھے پتا ہونا چاہیے آپ کی زندگی میں کون ہے اور کون تھا۔ وہ حق جتاتے لہجے سے بولی تھی۔ ہمدان نے نظر اٹھا کر اس کی طرف ایسے دیکھا جیسے وہ فیصلہ کر رہا ہو بتائے یا نہیں بتائے۔ پھر اس کی آواز سیدھی اور کڑی رہی، مگر طنز یا غصہ نہیں، بس سچ کی تلخی۔ پہلی بیوی نہیں رہی، اپنے عاشق کے ساتھ دھوکہ دے کر بھاگ گئی تھی، میں نے اسے رنگے ہاتھوں پکڑ کر طلاق دے دی۔ اور کچھ سننا ہے؟ نور کے لب کام گئے، اس نے فوراً سر جھکا لیا۔ میرا ارادہ آپ کے زخم چھیڑنے کا نہیں تھا۔ وہ مزید کچھ کہہ پاتی اس سے پہلے ہمدان نے تھوڑا سخت لہجے میں کہا، جاؤ چینج کرو، زیادہ باتیں بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ پلٹنے لگا تھا کہ ٹھہر کر ایک اور بات سیدھے الفاظ میں بولا، اور رہی رشتہ قائم کرنے کی بات، تو آج پورا دن ہے تمہارے پاس، خود کو ذہنی طور پر تیار کر لینا، رات کو میں رشتہ قائم کروں گا۔ ایک بار پھر اپنی بات دہرا رہا ہوں، اس کے لہجے میں دھونس نہیں، سیدھا اعلان تھا، جیسے وہ ذمہ داری کا فیصلہ سنا رہا ہو۔ نور کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا، وہ تیزی سے جی کہہ کر فوراً واش روم میں غائب ہو گئی تھی۔ دروازہ بند کرتے اس نے گہری سانس لی، ایک ایسی سانس جو خوف، شرمندگی اور ایک نئی زندگی کے بھاری بوجھ سے بھری ہوئی تھی۔ باہر ہمدان فلیٹ کی خاموشی میں کھڑا چند لمحوں تک سوچتا رہا، جیسے قسمت نے ایک بار پھر اسے ایک نہ چاہا رشتہ تھما دیا ہو، مگر اب وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ ناشتہ خاموشی سے کیا گیا تھا اور پھر وہ اسی لیے سیدھا حویلی کی طرف سوار ہو گیا تھا۔ ایک لمبی مسافت طے کر کے وہ دونوں حویلی پہنچ گئے تھے۔ پورچ میں گاڑی رکی تو ایک جھٹکے کے ساتھ اس کا جسم آگے کو ہوا، جیسے زمین نے ایک لمحے کو سانس روکی ہو۔ باہر خاموشی تھی، مگر اندر اس کے دل کی دھڑکن اسپیکر پر رکھی باس کی طرح گونج رہی تھی۔ ہمدان نے گاڑی کا دروازہ کھولا، آدھا رخ اس کی طرف موڑا اور نیچے مگر سخت آواز میں بولا، اندر بہت سی زبانیں چلیں گی، تم خاموش رہنا، جو کرنا ہے میں خود سنبھال لوں گا۔ وہ سہم کر سر جھکا گئی، بس اتنا کہا، جی۔ اس کے لہجے میں خوف کم، لیکن آنے والی دنیا کی غیر یقینی زیادہ تھی۔ ہمدان نے ہاتھ بڑھایا، جیسے اس کے اندر داخل ہونے کا حق اس کے ہاتھ کی گرفت میں تھا۔ وہ ہاتھ تھامے آہستہ قدموں سے گاڑی سے اتری۔ سامنے حویلی کا بھاری سا دروازہ، اونچی محرابیں اور پیچھے دور تک پھیلا صحن۔ اسے ایک پل کو لگا کہ یہ جگہ سانس لینے سے پہلے اسے تولتی ہے۔ اندر قدم رکھا تو ہال میں بیٹھے لوگ فوراً کھڑے ہو گئے۔ نگاہیں سیدھی اس کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی، مگر پھر بھی اس کے آس پاس سے ایک عجیب سا دباؤ اٹھ رہا تھا۔ وہ ہمدان کے ذرا پیچھے تھی، جیسے خود کو اس کی پشت میں چھپا رہی ہو۔ ہمدان کی نظر ایک عورت پر ٹک گئی، اونچا قد، آنکھوں میں چپتی ہوئی سختی اور تھوڑی پر تکبر کا ہلکا سا زاویہ۔ وہ کچھ سمجھتی اس سے پہلے ہمدان کی آواز ہال میں گونجی تھی، یہ عورت میری حویلی میں کیا کر رہی ہے؟ کس کی اجازت سے آئی ہے؟ اور اندر آنے کس نے دیا؟ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے موجود
لڑکی کا گلا دبا دے۔ اس کے لہجے کے وزن نے پورے ماحول کو جما دیا تھا۔ وہ چونک کر پیچھے ہٹی۔ اس کی انگلیاں ہمدان کی گرفت میں خود بخود سخت ہو گئی تھی۔ شگفتہ بیگم فوراً آگے بڑھی، آواز میں گھبراہٹ مگر انداز میں ماں کی برائی تھی۔ ہمدان غصہ مت کرو، وہ صرف اپنا سامان لینے آئی ہے۔ ہمدان نے تیوری چڑھا کر زہرا کی طرف دیکھا۔ کیوں آئی ہے؟ کون سا سامان؟ سب میں نے خریدا تھا اس کے لیے۔ زہرا کے لبوں پر ایک طنزیہ جلی ہوئی مسکراہٹ ابھری۔ بہت خوب ہمدان صاحب، ایک دن میں دوسری شادی؟ واہ! ہمدان ہنسا نہیں تھا، بس اس کے چہرے پر شدید نفرت کا سایہ اترا تھا۔ کیوں؟ تمہاری طرح غیر عورتوں سے زنا کرتا ہے جیسے تم غیر مردوں سے کرتی رہی ہو؟ میرا منہ مت کھلواؤ ورنہ یہاں کھڑے ہونے کے لائق نہیں چھوڑوں گا۔ زہرا کا چہرہ لال پڑ گیا تھا۔ زبان سنبھال کر بات کریں، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے موجود شخص کا منہ نوچ لے جس نے لمحہ لگایا تھا اس کی عزت کو تار تار کرنے میں۔ ابھی تو بہت سنبھل کر بات کر رہا ہوں، ورنہ تم جیسی ہزاروں عورتوں کے ساتھ تو میں بات کرنا بھی پسند نہیں کرتا۔ شوہر کے ہوتے عاشق کے ساتھ رنگینیاں مناتی رہی ہو، مجھے سمجھا رہی ہو بات کس طرح کی جاتی ہے؟ ہال میں جیسے سانس رک گئی تھی۔ زہرا کے ہاتھ کانپے مگر اس نے خود کو سنبھال کر سخت آواز میں کہا، یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے۔ ہمدان کی آواز میں طنز نہیں، فیصلہ تھا۔ جب تک تو میرے نکاح میں تھی تمہارا ذاتی مسئلہ نہیں تھا۔ اب خیر، تمہارے منہ لگنا بھی اپنی توہین سمجھتا ہوں میں۔ وہ شگفتہ بیگم کی طرف پلٹا۔ امی، اسے ابھی اسی وقت میری حویلی سے باہر نکلوائیں ورنہ میں پوری حویلی الٹ دوں گا۔ شگفتہ بیگم نے گھبرا کر ملازماؤں کو اشارہ کیا۔ زہرا نے آخری بار تلخی سے ہمدان کو دیکھا اور تیزی سے قدم بڑھا کر ہال سے نکل گئی۔ اس کے جاتے جیسے ماحول کا دباؤ ڈھیلا پڑ گیا تھا مگر خوف ابھی بھی اس کے دل کے گرد لپٹا ہوا تھا۔ وہ پیچھے کھڑی سب دیکھ رہی تھی، خاموش بھیگی ہوئی آنکھوں کے ساتھ۔ ہمدان نے ایک پل کو اس کی طرف دیکھا اور اس زاویے میں پہلی بار نرمی تھی۔ تم میرے کمرے میں جاؤ، میں آ کر بات کرتا ہوں۔ اس نے ایک ملازم کو اشارہ کیا۔ ملازم فوراً آ گیا، ادب سے سر جھکائے۔ بی بی صاحبہ ادھر آئیے۔ وہ سر جھکائے چل پڑی۔ اس کے قدموں میں ہلکی سی کپ کپی تھی، جیسے زمین ابھی تک اس کے لیے اجنبی تھی۔ ہال سے گزرتے ہوئے ہر آنکھ سے چھو کر گزر رہی تھی، جیسے سب جاننا چاہتے ہوں کہ یہ کون ہے اور کس دیوانگی میں ہمدان اسے یہاں لے آیا ہے۔ وہ ملازم کے پیچھے اوپر کی سیڑھیاں چڑھتے گئے، دل میں ایک ہی سوال گونجتا ہوا، یہ حویلی اس کے لیے نیا گھر ہے یا ایک نیا امتحان؟ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ کمرے میں مدھم پیلی روشنی جل رہی تھی، وہ روشنی جو تھکن کو بھی ہلکا کر دیتی ہے اور تنہائی کو بھی۔ دروازہ آہستہ سے کھلا اور ہمدان اندر داخل ہوا۔ قدموں کی ہلکی چاپ کے ساتھ ہی اس کی نظر سیدھی صوفے پر پڑی جہاں نور خاموشی سے بیٹھی تھی، ہاتھ ایک دوسرے میں جڑے ہوئے جیسے کسی فیصلے کا انتظار ہو۔ اسے دیکھتے ہی وہ چونک کر کھڑی ہو گئی تھی۔ آنکھوں میں سارا دن کا ڈر، الجھن اور تھکن گول دائرے کی طرح تیرتا ہوا محسوس ہوا۔ میں آپ کا کب سے انتظار کر رہی تھی۔ اس کی آواز دبی دبی تھی، اور مجھے اتنی ٹینشن ہو رہی تھی، آپ صبح گئے اور اب آ رہے ہیں۔ ہمدان نے کوئی جواب نہیں دیا، بس مردانہ چادر اتار کر صوفے پر پھینکی اور خود بھی وہیں بیٹھ گیا، جسے کئی بوجھ اس کے کندھوں سے لٹک رہے ہوں۔ ہاں، تھوڑا حویلی کے کاموں میں مصروف ہو گیا تھا، اس نے تھکے لہجے میں کہا۔ پھر اس کی طرف سوالیہ نظر اٹھائی۔ تم انتظار کیوں کر رہی تھی؟ کھانا وقت پر نہیں ملا کیا؟ کھانا؟ جی، وقت پر مل گیا تھا۔ اس نے آہستہ سانس لی، لیکن اس گھر میں تو میں صرف آپ ہی کو جانتی ہوں، اور گیلانی صاحب، یہ صبح جو ہوا تھا وہ لڑکی، وہ واقعی آپ کی بیوی تھی؟ ایک پل کو فضا میں خاموشی اتر آئی، بھاری سانس روک دینے والی۔ ہمدان نے آنکھیں چندھائی جیسے ماضی کا کوئی کانٹا چپ گیا ہو۔ بیوی نہیں رہی، طلاق دے چکا ہوں اسے میں نے، اسے سرد لہجے میں کہا۔ مجھے تو سوچ کر افسوس ہوتا ہے کہ وہ ایک وقت تک میری بیوی تھی۔ نور نے نظریں نیچے کر لی، وہ آگے کو جھکا، کوہنی گھٹنے پر، آواز سخت مگر صاف۔ دیکھو لڑکی، اگر میرے ساتھ رہنا ہے تو ادب سے رہنا ہوگا، اور ایک بات، تمہارے دماغ میں فلم انڈسٹری جانے کا جو دھن سوار تھا نا، اس سے ختم کر دو۔ ہم خاندانی لوگ ہیں، خاندانی لوگ یہ کام نہیں کرتے۔ اس نے بغیر بحث کیے فوراً سر ہلایا۔ اب تو میں مر کر بھی یہ کام کرنے کا سوچوں گی بھی نہیں۔
پھر جھجکتے ہوئے بولی، کیا آپ مجھے میری فیملی سے ایک دفعہ ملوائیں گے؟ وہ تھوڑی دیر چپ رہا، جیسے حساب لگا رہا ہو کہ یہ بات ممکن ہے یا نہیں۔ کوشش کروں گا، اس کا جواب مختصر تھا لیکن وعدہ بھی تھا۔ پھر اس نے سر پیچھے ٹیک دیا، آنکھوں میں ایک اندیکھی تھکن تیرتی ہوئی تھی۔ خیر، اب مجھے تم خوش رکھو رو، میرا دماغ بہت بھاری ہو رہا ہے۔ وہ گھبرا کر آگے بڑھی۔ میں آپ کا سر دبا دوں؟ اس نے آنکھیں کھولی، سیدھا اس کی طرف دیکھا۔ سر نہیں دبانا، خوش کرنا ہے۔ آواز بھاری، صاف، کسی طرح کا ابہام نہیں تھا۔ میں تمہارے قریب آنا چاہتا ہوں۔ نور نے ایک پل کو سانس بھی نہیں لی۔ اس کے گالوں پر ہلکی سی سرخی اتر آئی تھی، خوف اور قبولیت کے بیچ کا لمحہ۔ پھر دھیرے سے بولی، مجھے منظور ہے۔ کمرے میں جیسے ہوا بدل گئی، خاموشی کی جگہ گہری نزدیکی کی سرد سرگوشی اتر آئی تھی، اور واہ رات اپنی رفتار سے بہہ رہی تھی، مگر اندر دونوں کے درمیان کا فاصلہ چند سانسوں میں مٹنے والا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا اور اس کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر اس کی سانسوں کو اپنی گرفت میں لیے تھا، اور دھیرے دھیرے اس کا وجود خود میں سمیٹنے لگا تھا، جبکہ وہ آنکھیں بند کیے اس کی شدتیں برداشت کرتی جا رہی تھی۔ رات دھیرے دھیرے گزرتی جا رہی تھی۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ وہ دونوں صبح سورج کی پہلی کرن پر جاگ گئے تھے۔ صبح کی روشنی کھڑکی کے پردوں سے چھن چھن کر آ رہی تھی۔ کمرے میں ہلکی سی ٹھنڈک تھی۔ وہ صوفے پر خاموش بیٹھی باتوں کی ہاتھوں کی انگلیاں مڑوڑ رہی تھی۔ رات کی ساری گھبراہٹ ابھی تک دل میں دھڑک رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ رات جو اس کے ساتھ ہوا ہے اسے کس طرح قبول کرے۔ ابھی وہ اپنے خیالوں میں گم تھی جب اچانک دروازہ ایک جھٹکے سے کھلا۔ شگفتہ بیگم اندر داخل ہوئی۔ ہر قدم میں ایک عجیب سا روب، ہر نظر میں بے اعتمادی کی لکیر موجود تھی۔ نور فوراً کھڑی ہو گئی، جو بٹا سنبھالتے ہوئے جیسے اپنے وجود کو زیادہ سے زیادہ چھپا لینا چاہتی ہو۔ وہ سلام کرتی اس سے پہلے وہ سخت لہجے میں بولی، بہت خوش ہو رہی ہو نا؟ شگفتہ بیگم کی آواز میں نمک کم تھا، زہر زیادہ موجود تھا۔ میرے بیٹے کی بیوی بن کر تمہیں کیا لگا؟ میرے بیٹے کی بیوی بن کر تم نے بہت بڑا مارکا مار لیا ہے۔ تم ایک لمحہ بھی خوش نصیب نہیں ہونے دوں گی۔ جو آگ تم نے میرے گھر میں لگائی ہے تمہیں اسی آگ میں جلا کر مار دوں گی۔ نور کا دل ایک دم حلق تک آ گیا۔ وہ گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی، میں سمجھی نہیں آنٹی، آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ وہ واقعی بری طرح گھبرا چکی تھی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ ان کے رویے پر کس طرح کا رد عمل ظاہر کرے۔ شگفتہ بیگم ایک قدم آگے بڑھی، آواز ہلکی مگر کاٹدار تھی۔ یہ خاندان کوئی عام خاندان نہیں ہے۔ میرا بیٹا پورے گاؤں کا سردار ہے۔ سب کی زبانیں اس کے سامنے بند ہو جاتی ہیں، سب کی گردنیں جھک جاتی ہیں۔ اس کی پہلی بیوی اسے دھوکہ دے چکی ہے۔ اگر تم نے بھی دھوکہ دینے کا سوچا نا۔ انہوں نے انگلی سیدھی اس کے چہرے کے سامنے اٹھائی۔ یاد رکھنا، تمہاری قبر اسی گھر میں بنے گی۔ اور تم ابھی جملہ ادھورا رہ گیا تھا۔ واش روم کا دروازہ یکدم کھلا۔ ہمدان باہر آیا، تولیہ کندھے پر، چہرے پر تازگی نہیں صرف سختی تھی۔ شگفتہ بیگم کی زبان اسی لمحے خاموش ہو گئی تھی۔ نور پیچھے ہٹ کر نظریں جھکا دی۔ ہمدان نے دونوں کو دیکھا، پھر سیدھی اپنی ماں کی طرف بڑھا تھا۔ خاموش کیوں ہو گئی ہو؟ آواز بالکل سیدھی، بہت کنٹرولڈ، مگر اندر کہیں دھماکہ بھڑک رہا تھا۔ شگفتہ بیگم نے فوراً لہجہ بدلا۔ میں تو بس یہ سمجھانے آئی تھی کہ ہمدان نے ایک قدم اور آگے بڑھا۔ اب دونوں آمنے سامنے تھے۔ وہ اپنا جملہ مکمل کرتی اس سے پہلے وہ ان کی بات کاٹ کر بولا، جیسا آپ کو سمجھانا تھا اسے تو آپ نے سمجھایا نہیں۔ وہ آپ کی ناک کے نیچے اس گھر میں رہتے ہوئے گل کھلاتی رہی، اور جسے میں سمجھاؤں گا اس سے آپ کھڑی ہو کر سمجھا رہی ہیں۔ کیا میں نے آپ سے بولا کہ آپ میری بیوی کو ذرا بھی سمجھائیں؟ شگفتہ بیگم نے نظریں چھڑانے کی کوشش کی۔ میرا مطلب وہ نہیں تھا۔ وہ بات مکمل کرتی اس سے پہلے ہی، مطلب سب سمجھ آتا ہے مجھے۔ پہلی شادی آپ کی پسند سے ہوئی تھی، ناکام ہوئی۔ اب میری پسند پر آپ انگلی نہیں اٹھائیں گی، یہ بات آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ آپ کی پسند پر میں نے ایک لفظ نہیں کہا تھا۔ آپ نے جس لڑکی پر ہاتھ رکھا میں نے سر جھکائے آپ کا حکم تسلیم کر لیا تھا، لیکن اب میں آپ کو اس چیز کی ہرگز اجازت نہیں دوں گا کہ آپ میری ذاتی زندگی میں دخل دیں۔ ان کی آنکھیں پھیل گئی تھیں۔ وہ رکا نہیں تھا بلکہ مزید بولا، اور یاد رکھیں
آپ یہاں صرف اپنا مفاد چاہتی تھی، اسی مفاد کے لیے آپ نے وہ لڑکی میرے حوالے کی۔ شکر ہے بر وقت میری آنکھ کھل گئی، میں نے اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا، ورنہ آپ کا کھیل کب تک چلتا رہتا۔ کتنا میں نے آپ کو شادی سے پہلے سمجھایا تھا کہ آپ کی بھانجے مجھے ٹھیک نہیں لگتی، مگر آپ نے میری ایک بات نہیں سنی، زبردستی اس لڑکی کو میرے گلے میں باندھ دیا۔ اب نتیجہ آپ کے سامنے ہے، اس لڑکی نے آپ کے بیٹے کو ایسا ڈسا ہے کہ پوری برادری مجھ پر تھو تھو کر رہی ہے۔ کمرے میں ایک سناٹا اترا تھا۔ شگفتہ بیگم کا چہرہ سرخ سے سفید ہوا، سفید سے پھیکا پڑ گیا۔ ہمدان نے آخری بار سخت نظروں سے دونوں کو دیکھا، ایک نگاہ ماں پر اور دوسری نور پر جو سہم کر کھڑی تھی۔ پھر اس نے ہاتھ سے دروازے کی طرف اشارہ کیا۔ شگفتہ بیگم نے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر الفاظ حلق میں اٹک گئے تھے۔ وہ نظریں زمین پر ڈالے وہیں واپس مڑ گئی اور آہستہ قدموں سے باہر نکل گئی تھی۔ دروازہ بند ہوا، کمرے میں صرف سانسوں کی ہلکی آواز باقی رہ گئی تھی۔ نور نے سہمے لہجے میں سر جھکا کر کہا، میں نے کچھ غلط نہیں کیا تھا۔ ہمدان نے اس کی طرف دیکھا، ایک بار نگاہ میں سختی نہیں تھی، بس تھکی ہوئی سنجیدگی موجود تھی۔ مجھے پتا ہے، اس لیے تم یہاں ہو۔ کمرے میں روشنی بدل رہی تھی لیکن رشتوں کی سمتیں بھی بدلنے لگی تھی۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ 2 دن بعد دوپہر ہلکی دھوپ میں بھیگی ہوئی تھی۔ حویلی کی کچن میں برتنوں کی کھنک اور پانی کے چھینٹوں کی آواز گونج رہی تھی۔ ملازمہ برتن دھو رہی تھی جبکہ نور ایک کونے میں کھڑی چپ چاپ ایسے دیکھ رہی تھی جسے اپنے آپ کو کسی مصروف منظر میں چھپا لینا چاہتی ہو۔ چند لمحے بعد تیز قدموں کی چاپ سنائی دی۔ شگفتہ بیگم دروازے سے اندر داخل ہوئیں۔ ان کی نظریں سیدھی نور پر آ کر رک گئی تھیں۔ وہ اس کو دیکھتے ہوئے نہایت درست لہجے میں بولی، کیا کر رہی ہو یہاں پر؟ نور گھبرا کر سیدھی کھڑی ہو گئی تھی۔ اس سے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ شگفتہ بیگم یہاں آ جائیں گی۔ وہ سہمے ہوئے لہجے میں بولی، کچھ نہیں آنٹی، کمرے میں دل نہیں لگ رہا تھا تو یہاں آ گئی۔ آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ خوف کے مارے اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ شگفتہ بیگم نے ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ دبائی، مجھے نہیں، تمہارے شوہر کو چاہیے، وہ تمہیں مردان خانے میں بلا رہا ہے۔ ملازمہ کے ہاتھ رکے، آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھی کیونکہ حویلی میں یہ بات مشہور تھی کہ مردان خانے میں کسی عورت کا قدم رکھنا سخت منع ہے۔ نور نے چونک کر پوچھا، مردان خانہ؟ لیکن وہاں تو مردوں کی جگہ ہوتی ہے، مجھے وہاں کیوں بلا رہے ہیں گیلانی صاحب؟ شگفتہ بیگم نے شانے اچکائے، پتہ نہیں، جا کر خود دیکھ لو۔ زیادہ سوال کرتی رہو گی تو وہ غصہ کر بیٹھے گا۔ وہ کب سے جواب سننے کا انتظار کر رہی تھی۔ ملازمہ کے سامنے آدھی حقیقت اور آدھا زہر چھوڑ کر وہ پلٹ گئی تھی۔ پیچھے ملازمہ نے نور کو ہمدردی سے دیکھا بھی مگر کچھ کہنے کی جرت نہیں کی کیونکہ جانتی تھی اگر کچھ کہے گی تو اس کی اپنی نوکری چلی جائے گی، اس لیے خاموشی سے اپنے کام میں ہی لگی رہی۔ عافیہ جانی، نور نے دوپٹہ مضبوطی سے سنبھالا اور کچن سے نکل گئی تھی۔ حویلی کے لمبے لمبے راہداریوں میں چلتے ہوئے اس کے قدم ڈگمگا رہے تھے۔ دل میں بے چینی دھڑک رہی تھی، انہوں نے بلایا ہے تو شاید کوئی ضروری بات ہوگی۔ اس نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی مگر مردان خانے کے قریب پہنچتے اس کا دل سینے سے جیسے پھوٹنے لگا تھا۔ دروازہ آہستہ سے دھکیلا اور وہ اندر داخل ہو گئی۔ کمرے میں شدید سنجیدگی چھائی ہوئی تھی۔ کئی مرد بیٹھے تھے، عمائدین، بزرگ اور حویلی کے بڑے فیصلہ ساز۔ ان سب کے درمیان سر جھکائے مگر وقار سے بیٹھا ہمدان موجود تھا۔ نور کو دیکھتے وہ چونکا، اس کی آنکھوں میں حیرت اور غصہ اور بے یقینی ایک ساتھ ابھر آئے تھے۔ یہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ ایک بزرگ نے ناگواری سے سر اٹھایا۔ ہمدان اپنی جگہ سے جھٹکے سے کھڑا ہو گیا۔ نور، تم یہاں کیوں آئی ہو؟ لہجہ نہایت سخت تھا۔ وہ سہم کر بولی، انہوں نے، آنٹی جی نے کہا تھا کہ آپ بلا رہے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ سب مرد نور کو دیکھ رہے تھے، پھر ہمدان کو، جیسے کسی غلط جگہ پر رکھ دیا گیا سوال ہو۔ ہمدان کی نظریں ان سب کے چہروں پر گھومی اور ہر مرد نے سر جھکا لیا کہ وہ خود اس معاملے سے لاتعلق رہنا چاہتے تھے۔ غصہ تیزی سے اس کے چہرے پر چڑھ آیا تھا۔ وہ ایک قدم تیز چل کر آیا اور اگلے لمحے زناٹے دار تھپڑ کی آواز کمرے میں گونجی تھی۔ نور کا چہرہ ایک طرف گھوم گیا تھا، آنکھوں میں حیرت، درد اور بے بسی ایک ساتھ بھر گئے تھے۔ ہمدان دھارا، تمہیں عقل نہیں ہے؟ مردان خانہ کس جگہ کو کہتے ہیں یہ نہیں پتا؟ یہاں عورت کا قدم رکھنا منع ہے۔
कौन कह गया था कि अंदर आओ? इसका लहजा ना सिर्फ गुस्से में था बल्कि इसमें खानदान का रूप और रवायतों की सख्ती भी शामिल थी। उम्मे नूर के होंठ लरसे। मैंने तो बस वही किया जो। बाहर निकलो। इसने दरवाजे की तरफ इशारा किया। फौरन, अभी। वो आंसू पूंछती दुपट्टा चेहरे पर खींचती तकरीबन भागती हुई मर्दान खाने से बाहर निकली थी। पीछे कई मर्दों ने आहिस्ता नजरें उठाकर हमदान को देखा मगर कोई कुछ बोल नहीं सका। दरवाजा इसकी पुश्त पर जोर से बंद हुआ और इसके अंदर की दुनिया भी एक बार फिर खौफ और बेयकीनी से लर्ज उठी थी। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। पूरा दिन मामूल के मुताबिक तय पा चुका था। शाम की स्याही चारों जानिब फैल चुकी थी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो रोशनी मध्यम थी और वो करवट मोड़े लेटी हुई थी। इसके बाल नरम रोशनी में बिखरे हुए थे। चल लम्हे वो इसकी पुश्त तो देखता रहा, जैसे हर झुकाव और हल्की हरकत इसके जहन में नक्श हो रही हो। फिर दरवाजा आहिस्ता बंद किया और सोफे के किनारे पर बैठ गया। वो जब से आंखें बंद किए लेटी रही, लेकिन इसके आंखों के किनारों से बहते हुए आंसू की नरम झलकियां रोशनी में झलक रही थी। इसने खामोशी से इसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए पूछा, दोपहर में और अभी खाना क्यों नहीं खाया? भूखी क्यों हो? इसने कोई जवाब नहीं दिया, बस सर झुकाए लेटी रही। वो गहरी सांस लेते हुए बोला, तुम खुद बताओ, अगर तुम मर्दों की तरफ आओगी तो क्या मुझे गुस्सा नहीं आएगा? बीवी हो तो मेरी इज्जत हो मेरी। अब उठो, खाना खाओ। रोने की ज़रूरत नहीं है, इतना भी ज़ोर से थप्पड़ नहीं मारा था मैंने। इसकी आवाज़ में संजीदगी और नरमी दोनों एक साथ थी। वो रोती हुई बोली, ज़ोर से मारा था आपने? मेरी तो कोई गलती भी नहीं थी। आपकी अम्मी ने कहा था कि आपने मुझे वहाँ बुलाया है। हमदान ने इसका हाथ पकड़ा और थोड़े फासले पर बैठते हुए बोले, तुम्हें जब पता है कि मेरी माँ तुम्हें पसंद नहीं करे और कह रही है कि मर्दान खाने में बुलाए, तो क्या तुम अपनी अकल इस्तेमाल नहीं कर सकती? वहाँ औरतों का जाना ममनू है, इस बात का तुम्हें अंदाज़ा नहीं है। वो अपनी आंखें बंद किए हल्की सी हिचकिचाहट के साथ बोली, मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ मर्दान खाना या जनान खाना नहीं होता, वहाँ हम सब मिलकर रहते हैं। हमदान की आवाज़ में अब भी नरमी के साथ सख्ती थी। लेकिन यहाँ ये सब होता है। ये सरदार हवेली है, कोई मामूली हवेली नहीं। हर कदम हर हरकत सोच समझ के करना पड़ती है। वो थोड़ी देर खामोश रही, फिर सर झुकाए बोली, आप अब भी मुझे डांट रहे हैं? मेरी कोई गलती नहीं थी। हमदान ने एक लम्हे के लिए इसके आंसुओं से तर चेहरे को देखा, फिर आहिस्ता से बोला, किस बच्ची से शादी की है मैंने? अच्छा उठो, प्लीज़ कुछ खाओ, तबीयत ख़राब हो जाएगी। वो मुंह बनाए उठ गई और इसके होंठों की हल्की सी कपकपी ने इसके डर और जज्बात की कहानी बयान कर दी। हमदान ने चम्मच उठाया, आहिस्ता आहिस्ता खाना इसके सामने रखा और नरम आवाज़ में कहा, तुम्हें खाना खाना चाहिए, तुम्हें मजबूत रहना है, बस आराम से खाओ। वो इसके हाथों से खाना लेने लगी। थोड़ी झिझक और पूरे एतमाद के आसार नजर आए। वो इसके आंसू साफ करने लगा। इसके चेहरे की लकीरों में चुभी थकन और खौफ को प्यार भरी नज़र से देखता रहा। इसने एक हल्की हंसी में कहा, देखो तुम्हारे बगैर ये सब अधूरा लगता है। वो सर झुकाए बोली, आप बहुत अच्छे हैं, मुझे समझ आ रही है। हमदान ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, बस अब आगे का रास्ता तुम्हारे लिए भी महफूज होना चाहिए। तुम आराम से खाओ, फिर मैं यहाँ तुम्हारे साथ हूँगा, कोई परेशानी नहीं, कोई खौफ नहीं। वो थोड़ी देर खाने में मशगूल रही और वो खामोशी से इसके सामने बैठा रहा, कभी चेहरे की तरफ देखता, कभी खाने की तरफ। इसकी मौजूदगी में इसका दिल एक अजीब सुकून महसूस कर रहा था। कमरे की खामोशी में सिर्फ खाने की हल्की आवाज़ और कभी कभार इसके हल्के सांसों की आवाज़ सुनाई दे रही थी। हमदान ने इसके बालों में हाथ फेर कर कहा, देखो सब कुछ ठीक हो जाएगा, बस तुम समझदारी का मुजाहरा करना। वो सर झुकाए बस इसकी बातें सुनती रही और पहली बार दिल में एक छोटा सा सुकून महसूस हुआ। वो जानती थी कि अब ये जगह खौफ की नहीं बल्कि हिफाजत की जगह बन चुकी है। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। इसे हवेली में रहते हुए 1.5 महीने का अरसा बीत गया था। इस दरमियान इसने ज़्यादातर वक्त कमरे में गुजारा था। वो बाहर जाने से गुरेज करती थी। इसे इतना समझ आ चुका था कि यहाँ रहने वाले इसे खास पसंद नहीं करते, इसलिए इसने अपना एक महफूज मुकाम चुन लिया था। आज मामूल का दिन था। वो कमरे में बैठी खामोशी से अपनी सोच में गुम थी कि अचानक एक मुलाजमा अंदर आई। थोड़ी देर बाद सर झुकाए खड़ी रही और फिर पैगाम दिया, आपको सरदार साहब ने ड्राइंग रूम में बुलाया है, ज़रूरी बात करनी है। वो घबरा कर उठ गई। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था और कदमों की रफ्तार तेज़ करके वो ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई थी। दरवाज़ा खोला
تو اس کے سامنے ایک لمحے کے لیے دنیا رک گئی تھی۔ اس کے والدین وہاں بیٹھے تھے، سر جھکائے، اور ہمدان گیلانی خاموشی سے کنارے پر بیٹھا تھا۔ وہ روتی ہوئی دوڑتی ہوئی اپنی ماں کی طرف لپکی اور سینے سے لگ گئی تھی، سازاروں کے طرح رونے لگی تھی۔ ہمدان نے ایک طرف بیٹھ کر خاموشی سے اس کی آنکھوں میں موجود خوف اور اضطراب کو محسوس کیا تھا۔ اس کی ماں نے آہستہ سے اسے گلے لگایا اور نرم لہجے میں بولی، بس چپ ہو جاؤ میری بچی، کچھ نہیں ہوا، سب ٹھیک ہے۔ اس کے باپ نے بھی سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ہم تمہارے ساتھ ہیں، بس سکون سے بیٹھو۔ وہ روتی ہوئی بولی، میں نے کچھ نہیں کیا، سب ان کا قصور تھا، وہ مجھے وہاں لے گیا۔ اس کے بابا نے خاموشی سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر کر اسے تھپتھپایا۔ اس کی ماں نے اسے آہستہ سے سہارا دیتے ہوئے کہا، ہاں ہمیں سب پتہ ہے، سردار صاحب نے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، دیکھو یہ بھی تمہارا نصیب ہے کہ تم وہاں گئی تو سردار تمہارے نصیب میں شامل ہوئے۔ یہ بہت اچھے انسان ہیں۔ وہ تھوڑی دیر رکی، پھر نم آنکھوں سے ہمدان کی طرف دیکھا اور سر جھکائے بولی، مجھے یقین ہے میری بیٹی اپنا گھر اچھے طریقے سے بسائے گی اور مجھے تمہاری طرف سے کبھی کوئی شکایت نہیں ملے گی۔ ہمدان خاموش رہا، بس اسے غور سے دیکھ رہا تھا، جیسے اس کی ہر ہچکچاہٹ اور خوف وہ سمجھ رہا ہو۔ وہ روتے ہوئے بولی، ہاں میں کبھی کوئی شکایت کا موقع نہیں دوں گا، جو موقع دینا تھا میں دے چکی ہوں۔ پھر اس نے اپنے باپ کی طرف متوجہ ہو کر سر جھکایا، بابا آپ نے مجھے معاف کر دیا نا؟ اس کے باپ نے آہستہ سے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ہاں میں نے معاف کر دیا۔ اگر تمہارا شوہر سردار ہمدان گیلانی نہ ہوتا تو میں کبھی تمہیں معاف نہیں کرتا، لیکن اگر تم ان کی بیوی بنی ہو تو تمہاری کوئی نہ کوئی نیکی ضرور ہوگی، کیونکہ یہ انسان بہت اچھے ہے۔ اس نے ایک بار پھر نم آنکھوں سے اپنے والدین کی طرف دیکھا اور اس لمحے اس کے دل میں سکون اور اطمینان کی ایک لہر دوڑ گئی تھی۔ ہمدان خاموشی سے بیٹھا اس منظر کو دیکھ رہا تھا اور ایک طرف سے اس کے ہاتھ میں تھوڑا سا سہارا دے کر اسے یقین دلانے کی کوشش کر رہا تھا کہ اب وہ محفوظ ہے۔ وہ تھوڑی دیر اپنے والدین کے سینے سے چپ چاپ لگی رہی، پھر آہستہ آہستہ آنکھیں صاف کی اور سر اٹھایا۔ اس کی ماں نے مسکرا کر کہا، چلو اب اٹھو، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے۔ وہ نرم لہجے میں بولی، شکریہ امی، اب میں سمجھ گئی ہوں کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ہمدان نے اسے دیکھا، ایک ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بس کہا، یہی کافی ہے، باقی سب تمہارے لیے آسان ہو جائے گا۔ تم نے خوف اور پریشانی کے بعد بھی بہت ہمت دکھانی ہے، بس یہی تمہاری اصل طاقت ہے۔ پھر ایک مرتبہ پھر اپنے والدین کو دیکھا، ان کی آنکھوں میں موجود فکر اور محبت کو محسوس کیا اور دل میں بولی، یہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈائننگ روم کی فضا میں سکون اور نرمی چھا گئی، جہاں خوف، شکایت اور پریشانی کے بعد اب صرف اعتماد، اطمینان اور خاندانی محبت کی روشنی تھی۔ کافی دیر تک اس کے ماں باپ اس کے پاس رہے تھے اور پھر اجازت لے کر چلے گئے۔ وقت کی رفتار نہ کبھی تھم سکی ہے نہ کبھی تھم پائے گی۔ پورا دن معمول کے مطابق طے ہو گیا تھا۔ رات کی مدھم روشنی میں ڈائننگ روم کا ماحول خاموش تھا اور وہ کھانے کی ٹرے لیے آہستہ آہستہ داخل ہو رہی تھی۔ اچانک اسے زور کا چکر آیا اور وہ زمین پر بے ہوش ہو کر گر گئی۔ اسی لمحے ہمدان جو سربراہی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا پلٹ کر اس کی طرف لپکا۔ وہ فوراً اٹھ کھڑا ہوا، اس کے جسم کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور اس کا چہرہ تھپتھپانے لگا، مگر وہ بالکل بے ہوش تھی۔ بس اچانک ابتدا پر وہ بہت بری طرح بھوکلا گیا تھا۔ بس اپنی ماں کی طرف دیکھ کر وہ زور سے بولا، جلدی سے ڈاکٹر کو فون کریں، میں اسے کمرے میں لے کر جا رہا ہوں۔ شگفتہ بیگم بڑبڑا کر سر ہلا کر فوراً ڈاکٹر کو فون کرنے کے لیے بھاگی۔ ہمدان اسے احتیاط سے اٹھائے اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کمرے کی درازی اور نرم قالین اس کے قدموں کی آہستہ آواز کو دبا رہے تھے اور ہر لمحہ وہ اس کی بے ہوش جسم کی حفاظت میں جتنا ممکن ہو سکے محتاط تھا۔ کچھ دیر بعد شگفتہ بیگم ڈاکٹر شاہدہ کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئی۔ میں ڈاکٹر شاہدہ نور کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، آپ دونوں باہر چلے جائیں۔ وہ سر ہلا کر فوراً کمرے سے باہر نکل گئیں اور ہمدان بھی خاموشی سے کنارے پر بیٹھ گیا۔ تقریباً 15 منٹ بعد ڈاکٹر شاہدہ باہر آئیں، دونوں بے ساختہ ان کی طرف لپک گئے۔ ڈاکٹر شاہدہ نے ہمدان کو دیکھتے ہوئے کہا، آپ کی بیوی بالکل فٹ اینڈ فائن ہے، لیکن آپ لوگ بس ان کا خیال رکھے گا۔ شگفتہ بیگم گھبرا کر بولی، کیوں، کیا ہوا، سب ٹھیک ہے؟ کھانا وقت پر ہی تو کھایا تھا، پھر بے ہوش ہو گئیں۔ ڈاکٹر شاہدہ نے نرمی سے جواب دیا، آپ اتنی سمجھدار ہیں اور ابھی بھی نہیں سمجھی، وہ ماں بننے والی ہیں۔ چند لمحے کے لیے دونوں خاموش ہو گئے، پھر اچانک شگفتہ بیگم آنکھوں میں نم آنسو لیے بولی، آپ سچ کہہ رہی ہیں؟
डॉक्टर झूठ तो नहीं कह रहे ना? डॉक्टर शाहिदा मुस्कुराते हुए बोली, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप लोगों को बहुत मुबारक हो, बस इनका ख्याल रखिएगा, वो काफ़ी वीक है। हमदान पुरसकून लहजे में बोला, क्या हम इनसे मिल सकते हैं? डॉक्टर शाहिदा ने सर हिलाया, जी आप मिल सकते हैं। दोनों अंदर गए तो सामने वो होश में लेटी हुई थी। फौरन इसके करीब जाकर इसका हाथ थामा और नरम आवाज़ में कहा, ये डॉक्टर क्या बोल कर गई हैं? तुम एक्सपेक्ट कर रही हो? इसने सर हिलाकर जवाब दिया, हाँ मैं आपको बताना चाहती थी, कुछ दिनों से तबीयत ख़राब थी, मगर लगा शायद मेरा वहम है। शगुफ्ता बेगम आगे बढ़ी, इसके माथे पर प्यार किया और बोली, मैं तुम्हें बता नहीं सकती कि मैं कितनी खुश हूँ। हमारे ख़ानदान में कभी किसी को ये खुशी इतनी आसानी से नहीं मिलती। मेरी भांजी 3 साल से हमदान के साथ थी, लेकिन इससे भी ये खुशी मैसर नहीं हुई, और तुम्हें सिर्फ 1.5 महीने में हो गई। मैं अपने रब का जितना शुक्र अदा करूँ उतना कम है। तुम्हारा बहुत शुक्रिया, मैं भी सदका उतार कर आती हूँ। ये कहकर वो बाहर की तरफ चली गई थी। इनके जाने के बाद वो मुस्कुराती निगाहों से इसे देख रहा था और इसको हाथ को थाम कर बोली, मैं आपका कैसे शुक्रिया अदा करूँ? आपने मुझे मेरी फैमिली भी दी और सब कुछ इतना अच्छा हो गया। वो बोला, अच्छा बस तुम अपना ख्याल रखो, मैं तुम्हें बता नहीं सकता मेरे जज्बात अभी कैसे हैं। इसे सर हिलाकर कहा, मैं जानती हूँ, मैं सब जानती हूँ, हर बाप के लिए ये लम्हा बहुत कीमती होता है। कमरे की खामोशी में सिर्फ नरम रोशनी, हल्की सांसों की आवाज़ और प्यार की लंबी लंबी झलकियाँ थी। हमदान ने इसके हाथ से पर अपना हाथ रखते हुए कहा, बस यही काफ़ी है, बाकी सब तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा। वो इसकी आंखों में देखकर खामोशी से मुस्कुराई और दिल ही दिल में बोली, अब सब कुछ महफूज और खुशियों से भरपूर है। वक्त की रफ्तार न कभी थम सकी है न कभी थम पाएगी। 5 महीने बाद चांदनी रात की नरम रोशनी में लॉन में हवा हल्की हल्की लहरों की तरह बह रही थी। वो एक बड़ी सी चादर में अपना सरापा छुपाए घुटनों को सीने पर लगाए बैठी हुई थी और ऊपर तारों से भरा आसमान देख रही थी। हर सितारा जैसे इसके दिल की खामोश ख्वाहिशात को झलक रहा था। अचानक इसे अपने पीछे से हल्की सी आहट महसूस हुई। वो पलटी तो हमदान गिलानी आहिस्ता आहिस्ता इसके पास बैठ गया। वो कुछ कहती, लेकिन इसने ज़मीन पर बैठकर इसके पाँव में मौजूद हंसते हुए कहा, बिल्कुल होश नहीं होता तुम्हें, देखो कितने गंदे हो रहे हैं, शूज़ मिट्टी में खेल रही थी ना। वो फौरन बोली, आप क्या कर रहे हैं? ऊपर बैठे मुलाजमीन देख रहे हैं। हमदान ने मुस्कुराते हुए कहा, तो क्या हुआ, बीवी के कदमों में बैठ रहा हूँ, किसी महबूबा के तो नहीं? वो थोड़ा शर्माती हुई बोली, लेकिन अच्छा नहीं लगता, आप सरदार हैं, ऊपर बैठे लोग। हमदान हंसते हुए सर हिलाकर बोला, ये सरदार अपनी बीवी से बहुत खुश है। मेरा बस चले तो तुम्हें अपने सर पर बिठाकर पूरे गांव में घुमाऊं। वो मुस्कुरा कर बोली, पहले तो बड़ा थप्पड़ मारते थे मुझे। हमदान ने नरमी से कहा, आपका खादिम आपके कदमों में बैठा है, महारानी साहिबा आप सज़ा दे दें, हम हर सज़ा कबूल करेंगे, गर्दन कटवा देंगे जो कहें। वो हंसते हुए बोली, खुदा न करे आपका साया मेरे बच्चे पर और मुझ पर सलामत रहे। हमदान ने आहिस्ता से इसके पेट पर हाथ रखा और इसके बराबर बैठकर आंखों में मोहब्बत भरा कर बोला, तो हर लम्हा भारी लगता है, तुम्हें पता नहीं ये वक्त कैसे गुजरेगा, लेकिन वो लम्हा जब मैं अपनी नन्ही सी जान को अपनी गोद में लूँगा, जब वो मुझे बाबा बोलेगा, मैं सरदार हमदान गिलानी से बाबा बन जाऊँगा। मैं तुम्हें बता नहीं सकता मैं कैसा महसूस कर रहा हूँ। इसे इसकी जानिब देखकर सर हिलाया और अपनी नरम आवाज़ में बोली, मेरे साथ भी ऐसा ही है, हर लम्हा आपके बगैर अधूरा लगता है, आपकी हर बात हर कदम मेरे लिए कीमती है। हमदान ने इसके हाथ को अपने हाथ में थामा और दिल की गहराई से बोला, तुम्हारी मौजूदगी मेरे लिए सब कुछ है, तो मेरे लिए से बीवी नहीं मेरी दुनिया हो, हर खुशी हर गम हर लम्हे में तुम्हारे साथ जीना चाहता हूँ। वो आंखों में नमी लिए इसके करीब झुकी और बोली, मैं भी आपसे इतनी मोहब्बत करती हूँ, आपके बगैर ज़िंदगी का तस्वुर मुमकिन नहीं, आपके बगैर मेरा हर दिन अधूरा लगता है। चांदनी में दोनों के चेहरे रोशनी में नहाए हुए थे, मोहब्बत और सुकून के अजीब इम्तिजाज से भर गए। हमदान ने आहिस्ता से इसके बालों को अपने हाथ में लेकर कहा, बस तुम खुश रहो, तुम्हारा और हमारे नन्हे मेहमान का ख्याल रखना मेरी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। इसने एक लम्हे के लिए आंखें बंद करके सर हिलाया और फिर मुस्कुराते हुए बोली, मैं भी हर लम्हा आपके साथ रहना चाहती हूँ, आपकी और मेरी मोहब्बत हमेशा कायम रहे। हमदान ने इसके हाथ पर अपने हाथ मजबूती से रखे और नर्म लहजे में बोली, तुम्हारी खुशी तुम्हारा सुकून और हमारा ख़ानदान, ये सब मेरे लिए सबसे कीमती है। अब कोई खौफ नहीं, कोई परेशानी नहीं, सिर्फ हम और हमारी मोहब्बत। रात के सुकून में चांदनी हल्की हवा और मोहब्बत की नरम रोशनी के दरमियान वो दोनों सिर्फ एक दूसरे की आंखों में देखते रहे।
دل کی ہر دھڑکن، ہر لمحہ ایک دوسرے کے لیے محفوظ اور قیمتی محسوس ہو رہا تھا۔ اس لمحے کی خاموشی میں زندگی نے اپنا سب سبق سکھا دیے۔ محبت، اعتماد اور خاندانی تعلقات کی طاقت سب سے بڑی حقیقت تھی۔